फ्रेंड्स, मूवी स्टार्ट होती है और हम एक घर को देखते हैं जो अमेरिका के एक टेक्सास सिटी में था। यहाँ पर हम एक औरत को देखते हैं। वो इस घर में रहती है अपने 2 बच्चों के साथ। वो घर बहुत ही सुनसान इलाके में था। यहाँ पर वो औरत सुबह उठती है और बहुत अपसेट थी। रमोना के हस्बैंड की एक्सीडेंट में डेथ हो गई थी और सुबह उठते साथ ही वो अपने हस्बैंड की वीडियो देखती है। उसके 2 बच्चे थे और यहाँ पर उसे अपने हस्बैंड की मौत का बहुत ज़्यादा दुख था क्योंकि वो उसके साथ ही मौजूद थी एक्सीडेंट में, और इसी एक्सीडेंट में उसने अपनी एक टांग भी खो दी, जिसकी वजह से वो और ज़्यादा डिप्रेस रहने लगती। और सुबह सबसे पहले वो ये दुआ करती कि मुझे ऑनेस्टी मिले और मुझे सबसे ज़्यादा स्ट्रेंथ मिले। अब ये सब करके वो बाहर आ जाती है, बहुत अपसेट होती है और अपने बच्चों को भी बिल्कुल प्यार नहीं करती और अपने घर पर भी तवज्जो नहीं देती। वो अपने आप को जिम्मेदार ठहराती थी, या शायद अपने शौहर को या इस घर को और बच्चों को, अपनी इस लाइफ का। उसे लगता था कि अब वो बहुत ही मिजरेबल हालात में है। वो पहले भी शायद इतनी सेटिस्फाई नहीं थी, लेकिन अब शायद और ही बुरे हालात हैं। उसका बेटा टेलर और बेटी एनी उसके साथ रहते थे। घर का काम वो उसके उठने से पहले ही कर लेते थे ताकि वो ज़्यादा गुस्सा ना करे। और यहाँ पर रोज़ सुबह उठकर वो चिड़चिड़ करती और अपने बच्चों को डांटती, बिला वजह स्कूल करती। अब यहाँ पर उसके दोनों बच्चे उससे बहुत प्यार करते थे, लेकिन अपनी माँ के इस रवैये की वजह से वो दबके रहते, चुप रहते, साइड पर रहते और काम खुद भी कर लेते। लेकिन फिर भी जब वो सुबह उठती तो वो उनको बहुत ज़्यादा बुरा भला बोलती और यहाँ पर अपनी लाइफ के बारे में भी हर वक्त बुरी ही बातें करती कि मेरी ज़िंदगी तो बहुत ही बुरी है, काश मेरे अच्छे हालात होते। अचानक बाहर उसकी नज़र पड़ती है। जैसे रोज़ में मामूल के मुताबिक वो बाहर देखती थी, यहाँ पर उसे एक औरत बैठी हुई नज़र आती है जो कि काले लिबास में पूरी तरीके से बैठी होती है। इतनी धूप में बाहर कोई भी नहीं था, पूरे इलाके में सन्नाटा छाया हुआ था और वो बाहर उसको देखकर बहुत हैरान होती है। उसका बेटा टेलर भी उसको बाहर देखता है और कहता है कि ये बाहर कौन है। उसकी माँ कहती है तुम दोनों अंदर ही रहो, मैं देखकर आती हूँ कि ये औरत कौन है, शायद इससे कोई हेल्प चाहिए हो या शायद वो ज़ख्मी हो। अब वो बाहर जाती है और उस औरत को कहती है कि तुम मेरी प्राइवेट प्रॉपर्टी पे क्या कर रही हो, यहाँ से निकलो। यहाँ पर तुम्हें किसी अगर मदद की ज़रूरत है तो मुझे बताओ, लेकिन यहाँ बैठो मत, तुम मेरे बच्चों को डरा रही हो। वो औरत कहती है तुम जानती हो मैं कौन हूँ और मैं अब यहाँ से कभी नहीं जाऊँगी, और ऐसा ऐसा मैं तुम्हारे घर के अंदर घुस जाऊँगी। मैं वही हूँ जिसको तुमने खुद बुलाया था। अब वो समझ नहीं पाती कि वो औरत कौन है और ये फजूल बातें क्यों कर रही है। वो जान के उसको ड्रावा डालती है कि मैं पुलिस को फ़ोन कर दूँगी, जबकि उसके घर में लाइट नहीं आ रही थी और फ़ोन के सिग्नल भी नहीं आ रहे थे। उसकी गाड़ी भी ख़राब पड़ी हुई थी, बहुत ही बुरे हालात थे, लेकिन खैर वो उसको डराती ज़रूर है और ये कहकर अंदर आ जाती है। उस औरत के हाथों में खून लगा होता है। वो उसको देखकर बहुत डर जाती है और भागती है अंदर की तरफ। उसका बेटा और बेटी दोनों खिड़की से मंजर बाहर देख रहे होते हैं और अपनी माँ को अंदर आता हुआ घबराता हुआ देखकर वो बहुत घबरा जाते हैं। उन्हें समझ नहीं आती कि वो आखिर कौन है और यहाँ पर हमारी माँ को क्या बोला जो हमारी माँ इतना घबरा गई। और वो अंदर आ जाती है और वो औरत बाहर बैठे हुए उनके घर की तरफ ही देखी चली जा रही थी। जैसे ही वो अंदर आती है, उसका बेटा टायलर उससे पूछता है कि वो क्या कह रही थी और वो कौन है, क्या आप उसको जानती हैं। अब यहाँ वो अपने बच्चों से ही लड़ना शुरू कर देती है, कहती है मुझे क्या पता वो कौन है और क्या करने आई है, खुद ही दफ़ा हो जाएगी, कितनी देर गर्मी में बैठेगी। लेकिन कुछ घंटे गुजरने के बावजूद वो औरत वहीं पर बैठी थी, बल्कि अब शायद थोड़ा ज़्यादा नज़दीक हो गई थी घर के। उन्हें समझ नहीं आ रही थी कि वो चाहती क्या है, आखिर यहाँ पर क्यों आई है और हमारे पास आखिर है ही क्या जो हम उसको देंगे, हमारे तो अपने बहुत बुरे हालात हैं। खैर अब इसको घबराहट शुरू हो जाती है। कितने घंटे के बावजूद वो औरत वहीं पर बैठी थी। इनका डॉग, उसके भी भौंकने की आवाज़ नहीं आ रही थी। अब इसको घबराहट होती है कि इसका डॉग कहाँ है। अगर उसका डॉग होता तो वो उस औरत को वहाँ बैठने ना देता। अब यहाँ जब वो बाहर आकर देखती है बैक डोर से, वहाँ पर उसका डॉग मौजूद नहीं था और गाड़ी को भी देखती है तो गाड़ी भी स्टार्ट नहीं हो रही थी। अब घर आती है और दोबारा इसकी अपने बच्चों से लड़ाई शुरू हो जाती है और टायलर अपनी माँ को कहता है कि आप गाड़ी में जाके क्यों नहीं बैठती। वो कहती है गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही और वो अपनी माँ से फिर लड़ता है कि आपने पेट्रोल नहीं डलवाया होगा। खैर उसकी छोटी बेटी उसके गले लग जाती है डर के, और यहाँ पर वो देखती है मिरर में कि वो अपनी बेटी को चाकू से स्टैब कर रही है, जबकि वो ऐसा करना नहीं चाहती थी। और जैसे ही वो अपनी सेंसेस में आती है तो वो देखती है कि वो एक पिलो था, उसकी बेटी नहीं, लेकिन हाँ स्टैब तो उसने किया था। वो बहुत घबरा जाती है कि आखिर वो पिलो को स्टैब कैसे कर सकती है और अपनी बेटी को सोचकर ऐसा कैसे हो सकता है कि वो अपनी सेंसेस में ना रही हो और उसने इतना ख़तरनाक काम कर लिया हो। खैर अभी बहुत बड़ा मसला, बाहर बैठी हुई औरत थी। टायलर अपनी माँ को कहता है कि बहुत देर हो गई और अभी तक वो वहाँ से नहीं गई। यहाँ पे आसपास कोई रहता भी नहीं है कि हम किसी से जाके मदद मांगे। आपको चाहिए कि आप उससे दोबारा बात करें, उसको यहाँ से भगाएं। एनी बहुत डर रही है लेकिन वो उसको कहती है कि तुम जाके बात कर लो, अगर इतना शौक चढ़ा है। मेरी बात वो बिल्कुल भी नहीं सुन रही और मैं नहीं जानती कि वो क्या चाहती है और उसको यहाँ पर किसने भेजा है। खैर अब बहुत देर हो जाती है और टायलर को बहुत गुस्सा आने लगता है। पहले तो वो जाकर अपने डॉग को देखता है जो कि उसको नज़र नहीं आता।
اب اس کا شک اس عورت پہ جاتا ہے. وہ اپنی گاڑی بھی دیکھتا ہے جو کہ واقعی اسٹارٹ نہیں ہو رہی تھی. خیر اب اس کو سمجھ نہیں آتا اور اس کی پھر کے اندر جا کے اپنی ماں سے لڑائی ہو جاتی ہے کہ آپ نے گاڑی بھی ٹھیک نہیں کرائی، نہ لائٹ آ رہی ہے، نہ آپ بل جمع کراتی ہیں. آخر آپ کو ہم سے پرابلم کیا ہے؟ آپ نے ہماری زندگی اتنی حرام کیوں کی ہوئی ہے؟ ہمارا حق ہے جو آپ کو سب کرنا چاہیے، لیکن آپ کچھ بھی نہیں کرتی. یہاں ان کی بہت زیادہ بحث ہو جاتی ہے اور یہاں پر وہ عورت اپنے روم میں چلی جاتی ہے کیونکہ وہ بہت زیادہ غصے میں آ جاتی ہے. اب بھائی ٹائلر دیکھتا ہے تو وہ لڑکی اور قریب ہو گئی تھی گھر کے، یعنی وہ وومن گھر کے اور زیادہ قریب آ رہی تھی. جیسے ان کے گھر میں ٹینشن بڑھتی ہے، ان کی کوئی لڑائی ہوتی ہے یا بحث ہوتی ہے، وہ عورت گھر کے اور قریب تر آتی جا رہی تھی. خیر ٹائلر کو بہت غصہ آتا ہے. وہ گن لے کر باہر اس کے اوپر پوائنٹ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر آپ ہماری پرائیویٹ پراپرٹی سے نہ گئی تو آپ کے ساتھ بہت برا ہوگا، ہم سیلف ڈیفینس میں آپ کو مار بھی سکتے ہیں. اب وہ عورت کھڑی ہو جاتی ہے اور اپنے اوپر سے وہ چادر ہٹا دیتی ہے. وہ دیکھتا ہے اس عورت کو تو وہ کوئی جانی پہچانی لگ رہی تھی، لیکن خیر وہ اس کو جانتا نہیں تھا کہ وہ کون ہے. اب وہ کہتی ہے کہ تم جانتے ہو کہ میں کون ہوں؟ تمہاری ماں نے ہی مجھے بلایا ہے، اس نے مجھے سمن کیا ہے اور اب میں آ گئی ہوں، اور اب تمہارے گھر میں سے میں کبھی بھی نہیں جاؤں گی، اور اب میں آہستہ آہستہ تمہارے گھر کے اندر آ جاؤں گی. جا کے اپنی ماں سے پوچھو کہ تمہارا باپ کیسے مرا. اب خیر وہ اندر آتا ہے اور اپنی ماں سے سوال کرتا ہے کہ میرے فادر کی ڈیتھ کیسے ہوئی، کیا آپ نے ہم سے جھوٹ بولا؟ وہ عورت کچھ کہہ رہی تھی اور یہاں پر ہمیں پتہ لگتا ہے کہ واقعی یہاں پہ اس عورت رمونا نے اپنے بچوں سے جھوٹ بولا تھا. اس کے ہسبینڈ ڈیوڈ کی ڈیتھ اسی وجہ سے ہوئی تھی کیونکہ یہ گاڑی چلا رہی تھی اور اسے غصے میں آ گئی تھی. شاید یہ ڈپریشن اور انزائٹی کا شکار تھی اور یہی عورت اس کی گاڑی کے پیچھے تھی جس کی وجہ سے اس سے بیلنس خراب ہوا اور گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہوا اور ڈیوڈ کی وہاں پر ڈیتھ ہو گئی. خیر اب یہ سب جان گیا تھا ٹائلر اور وہ بہت زیادہ اپسیٹ ہو جاتا ہے کیونکہ یہ بات اس نے پہلے اپنے بچوں کو نہیں بتائی تھی کہ گاڑی وہ چلا رہی تھی اور اس سے ایکسیڈنٹ ہوا. خیر ٹائلر بہت غصے میں آ جاتا ہے لیکن اپنی ماں سے بھی بحث کرنے کے بجائے اس عورت کے بارے میں سوچنے لگتا ہے کہ کیا کرے، اس کو یہاں سے کیسے بھگایا جائے. خیر اب گھر کے اندر اور بلیک شیڈ آنا شروع ہو جاتا ہے. شاید اس نیگیٹو عورت کا اثر تھا کہ وہ گھر ڈارک ہونا شروع ہو جاتا ہے کیونکہ اب ان کے بیچ میں بھی جو مسئلے تھے وہ اور زیادہ بڑھنے لگ جاتے ہیں اور وہ ان کے گھر پہ حاوی ہو جاتی ہے. یعنی اب وہ عورت نیکسٹ ان کے گھر میں انٹر ہو چکی تھی. اس کا سایہ اس گھر پر پڑ چکا تھا جو کہ اور زیادہ نیگیٹو انرجی سے بھرا ہوا تھا. اب یہاں اینی اپنے کمرے میں لیٹی بہت ڈر جاتی ہے کیونکہ لائٹ ختم ہو رہی تھی. اس گھر میں اندھیرا چھا رہا تھا اور اسی عورت کی وجہ سے تھا جس کو شاید اس کی ماں نے ہی بلایا. اب یہ بات ہمیں آگے پتہ چلے گی کہ کیسے اس نے اس کو سمن کیا کیونکہ اس کے نیگیٹو تھاٹس، اس کی نیگیٹو انرجی اس چیز کو یہاں پر لے کر آئی اور اس کی نیگیٹیوٹی کی وجہ سے وہ عورت گھر کے اندر آ گئی اور یہاں اینی تک پہنچ گئی. وہ اینی کو ہرٹ کرنے والی تھی. اس کو کہتی ہے کہ تمہاری ماں تم سے بالکل پیار نہیں کرتی. اس کے اندر بھی وہ نیگیٹیوٹی ڈال رہی ہوتی ہے اور یہاں اس کی ماں کے اپنی بیٹی کو گلے سے لگا لیتی ہے اور اس عورت کو دور بھگاتی ہے اور وہ عورت وہاں سے بھاگ جاتی ہے. لیکن جو بھی تھا وہ گھر کے اندر ہی چھپی ہوئی تھی. اب رمونا اس کو اپنے گھر میں ڈھونڈنے لگتی ہے اور ٹائلر بھی کیونکہ وہ اسے جان چھڑانا چاہتے تھے، اسے اپنے گھر سے نکالنا چاہتے تھے. وہ سمجھ گئے تھے کہ یہ نیگیٹو انرجی اب ہمارے گھر کے اندر داخل ہو چکی ہے. وہ ڈیوڈ کے بارے میں بھی سوچ رہی تھی لیکن پھر وہ سوچتی ہے کہ نہیں، اسے اپنے بچوں کو بچانا ہے، اسے ایک ماں بننا ہے اور اپنے بچوں کو پروٹیکٹ کرنا ہے اس عورت سے. اسے اپنی نیگیٹیوٹی، اپنے غم سے باہر نکلنا ہوگا. اور پھر اس کو یاد آتا ہے کہ وہ عورت وہی ہے، جیسی باتیں وہ کرتی تھی وہ عورت وہی باتیں کر رہی تھی کیونکہ وہ عورت وہی تھی جو کہ رمونا ہے. رمونا کی نیگیٹیوٹی اتنی زیادہ بڑھ چکی تھی، اس کی نیگیٹو انرجی اتنی زیادہ بڑی ہو چکی تھی کہ اس نے ایک شکل اختیار کر لی اس عورت کی جو کہ بلیک کپڑوں میں ملبوس اس کے باغ میں بیٹھی تھی. اب یہاں پر اس کے بچے بہت ڈر رہے ہوتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں بہت ڈر لگ رہا ہے، ہمیں اس عورت سے آپ کو ہی بچانا ہوگا، آپ ہی ہماری ماں ہیں، آپ ہی ہمیں پروٹیکٹ کریں گی. خیر ان کے گھر کے اندر وہ عورت گھوم رہی تھی اور یہاں پر رمونا کو پتہ چل چکا تھا کہ اسے اپنے فیئر کو، اپنی برائی کو، اپنی نیگیٹیوٹی کو ختم کرنا ہوگا. وہ عورت اسے کہتی ہے میں وہی تو ہوں جو تم ہر وقت مجھ سے وش کرتی ہو کہ تمہیں اسٹرینتھ ملے. میں ہی وہ اسٹرینتھ ہوں جو تم مانگتی ہو، نیگیٹیوٹی کی اسٹرینتھ، کیونکہ تم اپنے اندر کی نفرت کو کبھی ختم نہیں کرنا چاہتی. تم اپنے بچوں سے، اپنے شوہر سے، سب سے نفرت کرتی تھی، اس لیے تمہاری نیگیٹیوٹی اتنی بڑھ چکی ہے کہ مجھے اس کو شکل مل گئی ہے اور میں وہی ہوں جو تمہارے اندر کا گند اور برائی ہے. خیر رمونا بھی سمجھ گئی تھی کہ اگر اسے اس عورت کو ہرانا ہوگا تو اسے اپنی انزائٹی، اپنی ڈپریشن، اپنی نفرت جو اس کے لیے، اپنے بچوں کے لیے اور اپنے گھر کے لیے تھی وہ ختم کرنی ہوگی. اور یہاں پر وہ اپنی سینسز میں واپس آ جاتی ہے کیونکہ آخر تھی تو وہ ماں ہی. اپنے بچوں کو بچانے کے لیے وہ ان چیزوں کے اوپر حاوی آ جاتی ہے اور آہستہ آہستہ وہ اس عورت کے اوپر حاوی آتی ہے، اپنے بچوں کی محبت، اپنے بچوں کی پرانی تصویریں، پرانی یادیں یاد کر کے. وہ سمجھ گئی تھی کہ اگر اسے اس عورت کو ہرانا ہوگا، اپنے گھر سے نکالنا ہے، تو اسے اپنے اندر سے نیگیٹیوٹی ہٹانی ہوگی اور وہ ایسا ہی کرتی ہے. اور یہاں پر اس کو نظر آتی ہے کہ وہ پینٹنگ جو اس کے گھر میں لگی ہے وہ وہی عورت تھی.
یعنی اس نے خود ہی بنائی تھی۔ یہ عورت کی پینٹنگ اس نے خود بنائی تھی، تبھی اس کے بچے کو لگ رہا تھا کہ اس نے پہلے اس کو دیکھا ہے کہیں۔ خیر، اب وہ سمجھ آتی ہے کہ اسے ختم کرنے کے لیے اسے ایک ماں بننا ہوگا، اپنے اندر ممتا جگانی ہوگی، جس کے بعد وہ اس عورت کو ہرا دیتی ہے اور اپنے بچوں کو اس عورت سے پروٹیکٹ کر لیتی ہے، اور وہ عورت کوئی اور نہیں، اس کا اپنا آپ ہی تھا۔ خیر، اب اس چیز کے اوپر حاوی ہو کے اس نے اپنے بچوں کو بچا لیا۔ یہیں پر مووی ختم ہو جاتی ہے۔ دی اینڈ۔